السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں آپ کا یونانی آیوش ڈاکٹر آفتاب احمد۔ میرے آج کے ویڈیو کا ٹاپک ہے مورس انڈیکا لین شہتوت۔ شہتوت ہندوستان، پاکستان اور بنگلہ دیش میں پایا جاتا ہے۔ مزاج کے اعتبار سے دوسرے درجے میں گرم و تر ہے۔ اس کے پتے اور پھل دوائی خصوصیات رکھتے ہیں۔ پتوں کا جوشاندہ حلق کی خراش اور نزلے اور کھانسی میں بہت کام آتا ہے۔ شہتوت خون کی گرمی کم کرتا ہے اور رنگ نکھارتا ہے۔ 50 ملی لیٹر پتوں کا رس ایک خوراک میں لینا چاہیے۔ ہمارے اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کیجیے۔ اپنوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔